बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ लोगों ने ये फरमाइश की थी पिछले दिनों में कि उनके चूँकि यूरोपीय यूनियन के लॉन्ग टर्म्स पेपर्स बन रहे हैं इटली, स्पेन, यूनान और पुर्तगाल में, तो वो लोग जर्मनी किस तरह जा सकते हैं या स्वीडन किस तरह से। स्वीडन पे मैंने पहले बहुत सी वीडियो बनाई थी, तो आज इस वीडियो में मैं सिर्फ कंपैरिजन करूँगा कि आप लोगों के स्वीडन जाएँ तो आपको क्या फ़ायदे हैं, आप जर्मनी जाएँ तो आपको क्या फ़ायदे हैं। डिसीजन आपने खुद करना है, फैसला आपका अपना है कि आप अगर शिफ्ट होना चाहते हैं इटली, यूनान, स्पेन और पुर्तगाल से, तो किस मुल्क में आप शिफ्ट हों और वहाँ पे जो आपको आने वाले ज़िंदगी का जो अंदाज़ा है वो आप मेरी वीडियो देख के थोड़ा सा लगा सकते हैं और फैसला आप उसमें खुद कर सकते हैं। अगर हम शुरू करें जर्मनी और स्वीडन के दरमियान, तो जो जर्मनी की आबादी है वह 8 करोड़ 31 लाख है, स्वीडन की जो आबादी है वो सिर्फ 1 करोड़ है। तो इसमें बहुत बड़ा फ़र्क है इस आबादी के दरमियान। लेकिन अगर आप इस रकबे के लिहाज को देखें तो स्वीडन जो है वो जर्मनी से तकरीबन बड़ा है। स्वीडन का जो रकबा है वो तकरीबन 4,50,295 स्क्वायर किलोमीटर है और जो जर्मनी का रकबा है वो 3,57,000 स्क्वायर किलोमीटर है। तो 50 लाख स्क्वायर किलोमीटर स्वीडन जर्मनी से बड़ा है। अब जर्मनी रकबे के लिहाज से छोटा है लेकिन आबादी के लिहाज से स्वीडन से 8 गुना बड़ा है। अब उस 8 गुना बड़े होने की वजह से स्वीडन के अंदर इंडस्ट्री, बिजनेस, सनतें, हर चीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा है और वो इस वक्त यूरोप का नंबर 1 कंट्री है, जिसकी एक्सपोर्ट्स, जिसकी मशीनरी, जिसके जॉब्स, हर चीज़ में वो नंबर 1 पे चल रहा है। स्वीडन चूँकि आबादी बहुत कम है, रकबा बहुत बड़ा है, इस वजह से जो वो तरक्की कर सकता था वो तरक्की नहीं की। हालांकि अगर आप देखें तो फ़ी का सामदनी के हिसाब से स्वीडन बेहतर है, जर्मनी उसके बाद में है। करेंसी जो जर्मनी की वो यूरो है, स्वीडन की जो करेंसी है वो स्वीडिश क्रोना है। 1 यूरो के अंदर 10.10 क्रोना को 1 यूरो एवरेज आप लगा लें। करेंसी यूरो स्ट्रांग है लेकिन स्वीडन में चूँकि तनख्वाहें इसके मुकाबले में बहुत ज़्यादा हैं जर्मनी के मुकाबले में, तो फाइनली तनख्वाहों के लिहाज से ये मेरे ख्याल में थोड़ा सा बेस्ट ऑप्शन है। अगर इसके बाद हम देखें कि अगर आप जिस मुल्क में जाकर रह रहे हैं उस मुल्क में सैर व सयाहत के हवाले से या आप फालतू टाइम में जब आप घूमने फिरने के लिहाज से कौन सा मुल्क अच्छा है, तो उसमें डेफिनेटली जर्मनी बहुत बेस्ट है। जर्मनी की जो घूमने वाली जगह हैं, जो ट्रैवलिंग करने की जगह है वो बहुत ज़्यादा हैं और स्वीडन के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ जंगलात हैं और झीलें हैं। जबकि जर्मनी की जो मशहूर चीज़ है, जर्मनी के मालात हैं, पैलेसेस हैं, जहाँ पे आप एक मुल्क कोने से लेके दूसरे कोने तक जाएँ, मुख्तलिफ़ शहरों में घूमें। खूबसूरत शहर है, म्यूनिख है, उसके बाद बर्लिन है। जबकि स्वीडन में सिर्फ स्टॉकहोल्म में देखने की जगह और उसके अलावा कुछ भी नहीं है। जंगलों झीलों को अगर आपको नेचर का शौक़ है, आपको रात को कैंपिंग का शौक़ है जंगलों के अंदर, तो वो भी स्वीडन में, लेकिन ये चीज़ें जर्मनी में भी अवेलेबल हो सकती हैं। अब जो तीसरी चीज़ जिस हम पे आते हैं वो बच्चों के बेनिफिट्स के लिहाज से हम देखते हैं कि बच्चों के बेनिफिट्स के लिहाज से कौन सा मुल्क बेहतर है। जनवरी 2022 से जर्मनी के अंदर जो बेनिफिट्स अलाउंस उन्होंने शुरू किया बच्चों का वो तकरीबन 219 यूरो शुरू हो गया, जबकि इसके मुकाबले में जो स्वीडन में बच्चों के बेनिफिट्स देते हैं, मैं यूरो में बात करूं, वो तकरीबन 130 यूरो के बराबर है। तकरीबन 1250 स्वीडिश क्राउन ये बनते हैं। चौथे नंबर पर जिस चीज़ को हम कंसिडर करते हैं वो माइग्रेशन है कि आप जब इटली, यूनान, स्पेन, पुर्तगाल से माइग्रेट होकर जर्मनी या स्वीडन में आते हैं तो उसका तरीक़ाकार किस मुल्क का कितना आसान है। इस मुल्क में स्वीडन का तरीक़ाकार निस्बतन जर्मनी के बहुत ज़्यादा आसान है। आप स्वीडन में आए, अपनी जॉब ढूंढें, उसके बाद बाकी आप डॉक्यूमेंट्स के प्रोसेस करें। जबकि जर्मनी में से बरक्स है, जर्मनी में पहले जाएं वहाँ पे कम्यून में या म्यूनिसिपल कमेटी में या उसमें शहर के दफ्तर में आप रेजिडेंट कार्ड ले जाएं, रेजिडेंट कार्ड अप्लाई करें, उसके बाद आप जॉब ढूंढ सकते हैं। तो वहाँ पे जाके पहले आप सरकारी दफ्तरों के चक्कर काटने शुरू करते हैं, जबकि स्वीडन में बिल्कुल आसान है। आप यहाँ पे आकर रहें, आप जॉब ढूंढना शुरू कर दें, जॉब ढूंढें, उसके बाद आप जाकर जब आपको जॉब मिल जाती है तो आप जाकर सेटलमेंट अपनी करनी शुरू कर दें। ये थोड़ा सा इजी बनता है स्वीडन में इस लिहाज से जाके।
اب جو فیملی کے حساب سے ہے، اگر آپ سویڈن میں شفٹ ہو رہے ہیں اور آپ کی فیملی پاکستان میں ہے تو آپ بآسانی اپنے ساتھ ہی فیملی کے پیپر بھی اکٹھے نکلوا سکتے ہیں۔ جب آپ کو جاب مل جائے، آپ پیپرز کے لیے ریزیڈنٹ کارڈ کے لیے اپلائی کریں تو ایٹ دی سیم ٹائم آپ اپنی فیملی کو بھی پاکستان سے بلا سکتے ہیں۔ اگر آپ کی فیملی کسی ملک سے آپ کے ساتھ آ رہی ہے، اس کے پاس یورپ کے اندر ریزیڈنٹ کارڈ ہے، تو وہ سویڈن میں ڈائریکٹ شفٹ ہو سکتے ہیں۔ سیم چیز وہ جرمنی میں بھی ڈائریکٹ شفٹ ہو سکتے ہیں۔ لیکن اگر جرمنی میں آپ شفٹ سیٹل ہوئے ہیں اور آپ نے فیملی پاکستان سے بلانی ہے تو جو سب سے بڑا پرابلم جرمنی میں پیش آتا ہے وہ فیملی کو جرمن زبان کا کورس کرنا پڑتا ہے، اور یہ اس وقت پاکستانیوں کے لیے ایک سچی بات ہے کہ سر درد بنا ہوا ہے کہ ان کو فیملیز کو جرمن کا کورس پاکستان میں کہاں پہ جا کروائیں۔ اگر آپ بڑے شہر میں رہتے ہیں، مثلا لاہور میں، اسلام آباد میں یا کراچی میں، تو وہاں پر تو انسٹیٹیوٹ ہے کہ آپ اس چیز کو اویل کر سکتے ہیں۔ لیکن چھوٹے شہروں میں، جس طرح میرا تعلق اٹک سے ہے یا کوئی میجارٹی ہمارے پاکستانی کی گجرات یا منڈی سے ہیں، تو ان کے لیے جرمن انسٹیٹیوٹ تلاش کرنا یا ان کے پاس جا کر زبان سیکھنا فیملی کے لیے وہ تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے۔ پھر پاکستان میں کچھ فیملیز کا جو بیک گراؤنڈ ہے، پڑھے لکھے زیادہ ہیں، وہ ایزیلی کر سکتے ہیں۔ جو تھوڑے کم پڑھے لکھے ہیں ان کے لیے پھر جرمن لینگویج سیکھنا تھوڑا سا پرابلم بنتا ہے، اس لیے فیملی ریونیفیکیشن جرمنی کے اندر تھوڑی سی مشکل ہو جاتی ہے۔ میں نے خود لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو اٹلی سے جرمنی میں شفٹ ہوئے تھے، کچھ عرصہ بعد وہ اٹلی واپس آنا شروع ہو گیا کیونکہ وہ جرمنی میں اپنی فیملیز کو بلوا نہیں پا رہے تھے۔ تو یہ بہت بڑا پرابلم ہے، سیٹ بیک ہے پاکستانیوں کے لیے یا دوسری کمیونٹیز کے لیے بھی، کہ وہ فیملی کو جب بلواتے ہیں تو وہاں پہ جرمن لینگویج کر دی جاتی ہے۔ لیکن اگر آپ کی فیملی اٹلی میں سیٹل ہے، بے شک اس کے پاس اٹلی کا پرمننٹ یا اسپین کا پرمننٹ کارڈ نہیں ہے لیکن نارمل پیپر بھی ہیں، تب بھی وہ آپ کے ساتھ جرمنی میں سیٹل ہو سکتے ہیں۔ شرط صرف یہ کہ آپ کے پاس پرمننٹ ریزیڈنٹ کارڈ ہونا چاہیے۔ یہ فیملی کے بارے میں تھوڑی سی انفارمیشن تھی۔ اگر اس کے بعد ہم چھٹے نمبر پہ جائیں تو جو پرمننٹ ریزیڈنٹ کارڈ ہے وہ جرمنی میں بھی 5 سال کے بعد ملتا ہے اور سویڈن میں بھی 5 سال کے بعد ملتا ہے۔ اس میں کنڈیشن دونوں ملک ایک جیسی سخت ہے کہ آپ نے کام کیا ہو، آپ نے ٹیکسز پے کیے ہوں، اور جو میں اتنی لمبی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا کیونکہ پھر ویڈیو میری اسی چیز میں گزرے گی۔ میں آپ کو موٹا صرف آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو خاص پوائنٹ ہے وہ یہ والے اس طرح۔ تو اگر پرمننٹ ریزیڈنٹ 5 سال کے بعد لینے کے لحاظ سے دونوں ملک کے کرائٹیریا تقریباً سیم ہے۔ اس کے بعد جب آپ کرائٹیریا جاتے ہیں کہ نیشنلٹی لینے کے لیے، کیونکہ آخری کار جو جا کے سب سے بڑی جو اچیومنٹ ہوتی ہے کسی بندے کی کسی ملک میں جا کے، وہ اس ملک کی نیشنلٹی کو حاصل کرنا ہوتا ہے۔ اگر آپ نیشنلٹی سویڈن میں لیتے ہیں تو جس دن آپ پی آر کا ڈیسیژن آ جاتا ہے کہ آپ نے کو پی آر مل گئی ہے تو آپ اسی دن نیشنلٹی کے لیے سویڈن کے اندر اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کی ہر ویریفیکیشن ہر چیز پی آر کے اندر ہو جاتی ہے، جبکہ جرمنی میں آپ کو مزید 3 سال انتظار کرنا پڑتا ہے۔ یعنی کہ جرمنی میں جو نیشنلٹی ہے، پہلے دن سے لے کے آپ کے جرمنی میں آنے سے لے کے نیشنلٹی لینے تک آپ کو 8 سال کا عرصہ رہنا چاہیے وہاں پہ۔ 8 سال کے بعد آپ جرمن میں نیشنلٹی لے سکتے ہیں۔ ہاں، اگر 7 سال کے دوران میں آپ نے جرمنی کے اندر انٹیگریشن کورس کیا ہوا ہے تو پھر آپ 7 کے بعد بھی آپ جرمنی میں نیشنلٹی اپلائی کر سکتے ہیں، جبکہ سویڈن میں نیشنلٹی آپ 5 سال کے بعد ایزیلی اپلائی کر سکتے ہیں، اور آپ کو ود ان نو ٹائم آپ کو سویڈن کے اندر نیشنلٹی بھی مل سکتی ہے۔ ابھی جو تھوڑا سا ٹائم لگ رہا ہے، ان کے پاس درخواستیں تھوڑی زیادہ آ رہی ہیں، ہر سال 70 سے 75 ہزار درخواستیں وہ سویڈن امیگریشن والے ڈیل کر رہے ہیں نیشنلٹی کے بارے میں۔ تو ان کا جو آئیڈیا ہے کہ وہ 2023 تک وہ اپنے ریگولر ٹائم میں نیشنلٹی لوگوں کو دینا شروع کر دیں گے، کیونکہ ان کے پاس باقی کیسز تھوڑے سے کم ہو رہے ہیں۔ تو یہ آپ نے ایک چھوٹا سا آئیڈیا لگایا ہوگا کہ دونوں ملکوں میں سے آپ کس ملک میں جائیں تو کس ملک میں آپ ایزیلی سیٹل ہو سکتے ہیں۔ سب سے آخری چیز، جو اگر آپ تنخواہوں کے بارے میں پوچھتے ہیں تو تنخواہیں 19-20 کا فرق نہیں ہے، یہ 15-20 کا فرق ہے۔ سویڈن میں تنخواہیں جرمنی کی نسبت زیادہ ہیں۔ اگر آپ سویڈن کے اندر جرمنی کے اندر اگر آپ تنخواہ دیکھیں تو وہ تقریباً 10 یورو پر آور بنتی ہے، جبکہ سویڈن کے اندر ایک نارمل جو تنخواہ ہے اچھی کمپنی میں تقریباً 12 یورو پر آور بنتی ہے۔ تو اس سے آپ تنخواہوں کا حساب لگا سکتے ہیں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، رب رکھا۔